बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं सलमान दुरानी हूँ, आप मेरा यूट्यूब देख रहे हैं। ख़वातीन हज़रात, आज की बहुत अहम डेवलपमेंट्स मैं सामने रखने लगा हूँ आपके सामने। और मरीम नवाज़ साहिबा की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसके बाद जो मामलात पंजाब कॉलेज का जो है वो मज़ीद डाउटफुल हो गया है। और ये अब पूछा जा रहा है, सवाल किए जा रहे हैं कि ये किसको बचाया जा रहा है और ये किसको जो है बचाने के लिए आप तलबा को दहशतगर्द करार दे रहे हैं। आप सारे का सारा मलबा जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PTI पे डाल रहे हैं, जिसका दूर दूर से कोई लेना देना नहीं है। तो अब जो चीज़ें सामने आई हैं वो आपके सामने रखनी है, लेकिन सबसे पहले जो इम्पॉर्टेंट चीज़ मेरे जहन में आई वो ये आई कि मुझे मरीम नवाज़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनते हुए मुझे शेख हसीना के वो अल्फाज याद आ गए जो कि उन्होंने अपने मुल्क में होते हुए जो प्रोटेस्ट हैं उनको देखते हुए जो बयान दिया था। पहले वो सुन लें ताकि आपको फिर रेलेवेंसी समझ आए कि पाकिस्तान में जो कौन सी चीज़ जो है वो फॉर्म 47 की शक्ल में जो है हम पे वारिद कर दी गई है। शेख हसीना का कहना था कि जी एहतजाज करने वाले अब तलबा नहीं बल्कि ये दहशतगर्द हैं जो मुल्क को, अच्छा यही अल्फाज मरीम नवाज़ ने आज तलबा और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किए, जो मुल्क को अदम इस्तेहकाम की जानिब ले जाना चाहते हैं। मैं अपने हम वतनों से अपील करती हूँ कि इन दहशतगर्दों को पूरी ताकत से कुचल दिया जाए। यही अल्फाज मरीम नवाज़ के हैं और वो अपने मुखालिफिन को जो है, जो उनके सर पे सवार हुए हैं PTI और इमरान खान, तो उनके जैसे कि बिल्कुल रात हो दिन हो सोना हो जागना हो, मरीम नवाज़ को PTI और इमरान खान का बुखार हुआ है। वो कभी उनको दहशतगर्द करार देती हैं, कभी जो है वो इमरान खान के ऊपर कोई ना कोई ताना मार देंगी या कुछ भी। आज तो उन्होंने एक हद जो है वो क्रॉस की और वो ये की कि जो दहशतगर्द करार दे दिया उन तलबा को जो कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल हैं। वो लोग जो कि एक लड़की के मुबैना रेप के ऊपर जो एहतजाज कर रहे थे, और वो आज भी अपने पॉइंट के ऊपर बिल्कुल क्लियर हैं एंड दे नो कि वो जो मुतासरा लड़की है वो किस हॉस्पिटल में है, वो उसकी जो दोस्तें हैं, उसके जो घर वाले हैं, वो सब इस बात पे क्लियर हैं। जो क्लियर नहीं है, जो अपनी दुम बचाना चाह रही है, वो पंजाब गवर्नमेंट है। और पंजाब गवर्नमेंट को बीच में क्यों कूदना पड़ा? वो इस वजह से कूदना पड़ा क्योंकि मियाँ आमिर महमूद पंजाब कॉलेज के चेयरमैन हैं, ये उनका है, वो मालिक हैं इसके। अब वो जो हैं शरीफ ख़ानदान के कितने वफ़ादार हैं, वो कितने करीब हैं, उसके लिए मैं आपको छोटा सा क्लिप आपको सुनवाता हूँ, फिर मैं आपको इसके बारे में थोड़ी सी मज़ीद तफसील बताता हूँ ताकि आपको क्लियर हो कि ये जो माफिया है वो एक दूसरे को प्रोटेक्ट करने में हर तरह से जो है वो साथ खड़ा होता है। मरीम नवाज़ अबाउट मियाँ आमिर महमूद। पंजाब कॉलेजेस एक ऐसा ग्रुप ऑफ कॉलेजेस स्कूल्स हैं जो बच्चों को तालीम दे रहे हैं अपने कुछ जाने बगैर। और इसके लिए मैं अपने एजुकेशन मिनिस्टर को भी मैंने कहा कि आपको वो मुअत्तल नहीं करनी चाहिए थी, उनको सस्पेंड नहीं करनी चाहिए थी, कोई एक्शन जब तक इन्वेस्टिगेशन ना हो एक्शन नहीं लेना चाहिए था। वो किसी इज्जतदार आदमी का है, वो एक चैनल के ओनर भी हैं, लेकिन पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस पूरे को इस तरह टार्निश किया गया, चाहे वो पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस हो या वो कोई भी हो। कोई भी हो, ऐसा तो नहीं हो सकता कि कोई भी हो तो मरीम नवाज़ उसकी इज़्ज़त के लिए खड़ी हो जाए और उसके सामने खड़ी हो जाए कि नहीं मैं। मियाँ आमिर महमूद साहब मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब के बहुत करीब हैं और ये नून लीग की सियासत के बहुत करीब जो हैं, वो एक इन्वेस्टर के तौर पे भी काम करते रहे हैं और सियासत में भी जो है वो मियाँ साहब को इनकी बहुत सपोर्ट हासिल है। और इसमें अब कोई शक नहीं है कि ये एक दूसरे के कारोबार को बचा रहे हैं, क्योंकि पंजाब कॉलेज इस वक्त कोई वो नहीं कहते हैं जी ये पैगंबरों का पेशा है ये पढ़ाना, तो ये वो ऐसा कुछ भी नहीं है। ये सिर्फ़ और सिर्फ बिज़नेस है और इस बिज़नेस को प्रोटेक्ट करने के लिए एक दूसरा जो बिज़नेस टाइकून है जिसे शरीफ ख़ानदान कहा जाता है, वो इस वक्त जो कि बरसर इक़्तिदार है, वो कूद पड़ा और अब उनको एक दूसरे की जो है वो पूंछलें बचानी है। इस पूरे मामले में मरीम नवाज़ जो हैं वो समझती हैं कि वो बहुत ज़्यादा एक्टिव हो गई हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं अब उनकी मज़ीद गिरफ़्तारियाँ इस चक्कर में डालने के पूरे सीन में जो है अब शुरू हो चुकी हैं। जो पहली गिरफ़्तारी है वो एक वकील साहब हैं जिनको टिकटॉक से जिनकी 3.2 मिलियन जो वीडियो गई थी उसके ऊपर जी कार्रवाई हुई है और पंजाब पुलिस ने मरीम नवाज़ के बकौल उनको गिरफ़्तार कर लिया है। अब ये गिरफ़्तारियों का सिलसिला वसी होगा क्योंकि मरीम नवाज़ ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक यूट्यूबर और सहाफ़ी जिनका नाम इमरान रियाज़ ख़ान है, उनकी एक ट्वीट पर नाराज़गी का इजहार किया और कहा कि जो मरीम जो कि इमरान रियाज़ हैं जो जेल काट के आए हैं उनको फिर भी जो है वो बाज नहीं आ रहे। और उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक ट्वीट की जिस ट्वीट में उन्होंने कहा कि जी ये मरीम नवाज़ साहिबा ने ही एक प्रोजेक्ट शुरू किया था जिसमें वो बच्चों को दूध पिला रही हैं। तो
اب دودھ پلانے سے خون پلانے تک کا جو ایک کیپشن عمران ریاض صاحب نے استعمال کیا وہ اس تصویر کے اوپر کیا جس پر جو اسٹوڈنٹس تھے پنجاب کالج کے وہ بیچارے زخمی حالت میں احتجاج کے دوران زخمی حالت میں پڑے ہوئے ہیں, ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. ان میں جو فیمیل اور میل اسٹوڈنٹس ہیں بیچارے وہ سب تھے. تو کیا پنجاب پولیس نے بچوں پر تشدد نہیں کیا؟ یہ کیس ہے نا, مطلب کیا انسائٹمنٹ کیا ہو رہی ہے؟ عمران ریاض صاحب نے صرف ان بچوں کے حق میں بات کی ہے کہ کیا یہ آپ بچوں پر تشدد کر رہے ہو, کیوں ایسا پیش آیا, آپ کو یہاں تک بات کیسے پہنچی؟ اب صرف اور صرف سوال یہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ کچھ کہہ رہی ہیں, آئی جی پنجاب ان کے کچھ کہہ رہے ہیں, شہر بانو ان کی جو ایس پی صاحبہ ہیں وہ کچھ اور کہہ رہی ہیں, اور انہوں نے کچھ وی لاگرز اور ایکٹرز کو ہائر کیا ہوا ہے جو کچھ اور بیان دے رہے ہیں. اور جو یہ بچے ہیں جن کو اصل کہانی پتہ ہے کہ وہ اس وقت جو متاثرہ لڑکی ہے وہ بیچاری اور اس کا خاندان کس طرح سے جو ہے وہ سفر کر رہا ہے, اور وہ کس ہاسپٹل میں کس آئی سی یو کے وارڈ میں ہے, اور اس کو کیوں سیل کیا گیا ہے, یہ وہ بنیادی سوالات ہیں جن کے جوابات کسی کے پاس نہیں ہیں. اور یہ سوال کرنے کی ہمت کوئی صحافی بھی نہیں کر سکا. آج پریس کانفرنس کے سامنے جو صحافی بیٹھے ہوئے تھے, چند ایک تو وہ تھے جو کہ عظمیٰ بخاری صاحبہ کے ساتھ پچھلے کچھ 1-2 ماہ پہلے مری کا دورہ کرنے گئے تھے, اور وہ وہاں ان کی تصاویر بھی سامنے آئی تھیں. اور اس پوری سچویشن میں میں عظمیٰ بخاری اور مریم نواز کے اس جابرانہ اور ڈکٹیٹرشپ والے جو نہیں ایک وائب ہوتی ہے اس کو بڑا محسوس کر پایا. لیکن مجال ہے کسی صحافی نے سوال کیا ہو کہ یار اس بات پہ کانٹراڈکشن کیوں ہے, اس بات پہ آپ لوگ اتنے غصے میں کیوں ہیں, آپ لوگ کلیئر کریں, آپ بچی کو سامنے لے آئیں. آپ بچی کو سامنے نہیں لا سکتے, آپ والدین کی بات کروا دیں, یا والدین کو میڈیا کے سامنے لے آئیں, یا پھر آپ ان کا کوئی اسپوکس پرسن لے آئیں, یا اس پورے معاملے میں کم از کم زبان ہی ملا لیں. آپ کے پنجاب کالج کے ترجمان کچھ کہہ رہے ہیں, آئی جی پنجاب آپ کے کچھ کہہ رہے ہیں, آپ کا بیان کچھ ہے, تو اس چیز کو مزید ڈاؤٹ فل کسی اور نے نہیں کیا, آپ نے کیا. وہ ساری باتیں ہیں جس کے بعد اب خدشہ یہ ظاہر کیا جا رہا ہے, کیونکہ عظمیٰ بخاری نے بھی آج ڈائریکٹ تھریٹس لگائے ہیں صحافیوں کو, اور صحافیوں کو اتنی شرم نہیں آئی کہ وہ سامنے سے اٹھ کر وہاں سے احتجاج کرتے یا پھر کہتے کہ جی ہم اس کا بائیکاٹ کرتے ہیں. پی ٹی آئی کی دفعہ تو ان کو بڑے بائیکاٹ یاد آ جاتے ہیں, لیکن اس بار چونکہ عظمیٰ بخاری اور مریم نواز نے سامنے بٹھا کے دھمکیاں لگائی ہیں تو اب ان کو اپنی نوکریوں کی پڑ گئی ہے. اور مجال ہے کہ کسی نے چوں تک کی ہو, بلکہ ان کو لقمہ دے رہے تھے کہ ہاں جی آپ پھر آپ کا کیا پلان ہے, فلانے کو آپ نے اٹھانا ہے, فلانا شر پسند ہے, فلانا یہ. خدا کو خوف کریں بھائی, یہ جرنلزم نہیں ہے. جرنلزم کے پیشے کو آپ لوگوں نے جو ہے وہ بدنام کر کے رکھ دیا ہے. تو اب امید یہ کی جاتی ہے کہ جو لاہور پریس کلب ہے ایٹ لیسٹ وہ اس پر بات کرے گا کہ جو عظمیٰ بخاری ہے وہ ایسے کیسے صحافیوں کو دھمکیاں لگا سکتی ہیں. تو اس پہ معذرت جو ہے وہ ہونی چاہیے. اور مریم نواز کا جو غصہ ہے وہ تو جائز ہے, چلیں اس کی معذرت ذرا بعد میں ہم مانگ لیں گے. لیکن سب سے آج جو امپورٹنٹ خبر ہے اوورسیز پاکستانیوں کے لیے وہ یہ کہ جو یہ بیانیہ بناتے پھر رہے تھے کہ یہودی لابی ایکٹیو ہو گئی, یہودی لابی ایکٹیو ہو گئی, تو کون سی یہودی لابی ایکٹیو ہوئی ہے, جبکہ جمائمہ جو ہے وہ کہہ رہی ہیں کہ میرا اتنا اثر رسوخ نہیں ہے کہ میرا جو وہاں کا جو عہدیدار ہے یو کے کی گورنمنٹ کا وہ میری بات نہیں سن پا رہا ہے. اور جمائمہ خان جو ہیں وہ اس وقت بہت ایکٹیو ہوئی ہوئی ہیں اپنے سابق شوہر اور سابق وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کے اس وقت ان لافل جو اس وقت وہ قید ہیں. اور اس معاملے میں یہ وقت بہت کروشل ہے کہ عمران خان صاحب کی جو صحت ہے, ان کی زندگی ہے, اس کے حوالے سے بہت جینون سوال ریز ہو رہے ہیں. اور دوسری طرف پاکستان میں جو ترمیم اور پتہ نہیں کیا کچھ جو ہے وہ چل رہا ہے, اس پوری سچویشن میں جو آکسفورڈ یونیورسٹی کی چانسلرشپ کا معاملہ ہے اس پہ ایک اور بیانیہ جو ہے وہ پٹواری صحافیوں کا وہ دبردوز ہوا ہے. اور وہ ایسے ہوا ہے کہ وہ لوگ کہتے تھے کہ جی ان کے پیچھے تو یہودی لابی ایکٹیو ہوئی ہوئی ہے. اگر اتنی ہی اسٹرانگ ہے یہودی لابی تو وہ اپنے بندے کو آکسفورڈ یونیورسٹی کا چانسلر نہیں لگا سکتے تھے, ان کے لیے اتنا مشکل تھا. تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں. ہمارے دوست ہیں, کولیگ ہیں حسن ایوب صاحب, اور بھی دیگر لوگ ہیں جو پی ٹی وی میں کام کرتے ہیں, اور بھی بہت لوگ ہیں جو کہ ماڈل ٹاؤن میں اس وقت براہ راست مسلم لیگ نون کے پے رول پر صحافی, بطور صحافی ان کو شرم آنی چاہیے, پے رول پر کام کرتے کسی پارٹی کے, تو دے آر ورکنگ. ان سب کے بیانیہ جو ہے وہ آج دبردوز ہوا ہے.
عمران خان صاحب کی صحت اور اس پوری جو پنڈورا باکس ہے اس کے بارے میں ابھی تک کچھ کلیئرنس سامنے نہیں آ رہی، اور دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف کی جو موجودہ لیڈرشپ ہے وہ مکمل طور پر چیئرمین سے شروع ہو جائیں، نیچے تک ترجمان تک چلے جائیں، ایک ایک بندہ آپ کو کمپرومائز نظر آئے گا۔ تو ساری پوری صورتحال میں عوام جو ہے وہ ایک طرف ڈٹی ہوئی ہے، اور 17 اکتوبر معذرت انہوں نے جو پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان ہیں، یہ چہمگوئیاں چل رہی ہیں سوشل میڈیا کے اوپر کہ کل جو ہے وہ ڈی چوک کی طرف لانگ مارچ کیا جائے گا، کس طرف سے کیا جائے گا، کون اسے انیشیٹ کرے گا اور کون اسے لیڈ کرے گا، یہ ابھی تک کلیئر نہیں ہے۔ اس ساری انفارمیشن جتنی بھی اپڈیٹس ہوں گی اس کے اوپر جو تجزیات ہوں گے اس کے ساتھ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ حاضر ہوتے ہیں۔ تب تک اپنا، اپنے آس پاس سب کا، اپنے پاکستان کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔